اسی کو لے کر آیا تھا اس کے ساتھ جب ایسا ہو سکتا ہے چھوڑ دیا سارے دروازے بند ایک عورت جس کا نام توا تھا اپنے بیٹے کے انتظار میں اپنے دروازے پر کھڑی تھی جناب کون تھا سبیر حسین لوگ کا دم جس کے لیے لڑنے کے لیے اس سے جنگ کرنے کے لیے اور پھر کوئی پہ ایک مرتبہ فوجیوں میں ایک شور برپا ہوا کہ مسلم اپنے تلوار نیچے کر لو تمہارے لیے امان ہے حسین کس طرح میں نے سنبھالا کس طرح ماما اسے کیا بتاؤں میں کھڑی تھی ہاتھ پھیلائے ہوئے دارالعلوم راس جب تھا لاشائے مسلم گرا مسلم سے
Yeah.
یقیناً یہ میرے بچوں سے الفت کی صدا رہی دلا شہ مسلم پہ یہ زہرا علي علي علي